12 नवंबर 1996 शाम का वक्त था। दिल्ली के आसमान पर सब कुछ बिल्कुल मामूल के मुताबिक चल रहा था। हजारों फीट की बुलंदी पर दो मुसाफिर जहाज अपने अपने सफर पर थे। एक कजाकिस्तान से इंडिया आ रहा था और दूसरा इंडिया से सऊदी अरेबिया जा रहा था। दोनों जहाज़ों के पायलट्स एयर ट्रैफिक कंट्रोलर की हिदायत फॉलो कर रहे थे। दोनों के दरमियान 1000 फीट की बुलंदी का फर्क भी रखा गया था। और फिर कुछ ऐसा हुआ जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया। सिर्फ चंद सेकंड्स के अंदर दोनों जहाज हवा में टकरा गए। दोनों जहाज़ों के अंदर 349 लोग सवार थे और एक भी शख्स जिंदा ना बच सका। आज भी यह हादसा दुनिया की तारीख के सबसे खौफनाक मिड एयर कोलिजन के तौर पर याद किया जाता है। लेकिन सवाल ये है कि जब दोनों जहाज़ों को कंट्रोल किया जा रहा था, जब उनके दरमियान एल्टीट्यूड का गैप भी मौजूद था, तो फिर ये टकराए कैसे? आए इस पूरी कहानी को तफसील के साथ समझते हैं। हर रोज़ दुनिया भर में 1 लाख से ज़्यादा फ्लाइट्स ऑपरेट की जाती हैं। हर वक्त आसमान में हज़ारों जहाज़ मौजूद होते हैं, लेकिन फिर भी वो एक दूसरे से टकराते नहीं हैं। इसकी वजह है एयर ट्रैफिक कंट्रोल और वो इनविजिबल एयरवेज जो आसमान में बने होते हैं। ये एयरवेज बिल्कुल उसी तरह होते हैं जैसे ज़मीन पर रोड्स और मोटरवेज होती हैं। वैसे ही आसमान में भी मुख्तलिफ रूट्स होते हैं जिन पर जहाज़ सफ़र करते हैं। एयर ट्रैफिक कंट्रोलर इन तमाम जहाज़ों को मॉनिटर करते हैं और उन्हें मुख्तलिफ एल्टीट्यूड पर रखते हैं ताकि वो एक दूसरे से महफूज फासले पर रहें। मिसाल के तौर पर वो एयरवेज जो यूरोप से एशिया आती हैं, उनके एल्टीट्यूड को ओड नंबर्स पर रखा जाता है, जैसे कि 35,000 फीट, 37,000 फीट और 39,000 फीट। और जो फ्लाइट एशिया से यूरोप जाती हैं, उनका एल्टीट्यूड इवन नंबर पर सेट किया जाता है, जैसा कि 34,000 फीट, 36,000 फीट और 38,000 फीट। अक्सर ये निज़ाम बेहतरीन तरीके से काम करता है, लेकिन 12 नवंबर 1996 को एक छोटी सी गलती ने इस निज़ाम को नाकाम बना दिया। कजाकिस्तान के शहर शेमकिट से एक इल्यूजन 76 कार्गो स्टाइल पैसेंजर एयरक्राफ्ट इंडिया के लिए रवाना होता है। फ्लाइट नंबर था 1907। ये एक चार्टर्ड फ्लाइट थी। इसमें 27 पैसेंजर्स और 10 क्रू मेंबर्स सवार थे। ज़्यादातर लोग ताजिर थे जो बिजनेस के सिलसिले में इंडिया जा रहे थे। उनके लिए ये सफ़र एक मामूली बिजनेस ट्रिप था। किसी को भी अंदाज़ा नहीं था कि ये उनकी ज़िंदगी का आखिरी सफ़र साबित होगा। इसी दौरान दिल्ली एयरपोर्ट पर सऊदी एयरलाइन का बोइंग 747 तैयार खड़ा था। ये जहाज़ जद्दा के लिए रवाना होने वाला था। इसमें 289 पैसेंजर्स और 23 क्रू मेंबर्स सवार थे। बहुत से मुसाफिर इंडियन वर्कर थे जो सऊदी अरेबिया में काम करते थे और अपनी जॉब्स पर वापस जा रहे थे। शाम 6:23 पर कजाकिस्तान एयरलाइन की फ़्लाइट 1907 दिल्ली के करीब लुंका वे पॉइंट पहुंच चुकी थी। ये वे पॉइंट ऐसे काम करते हैं जैसे कि ज़मीन पर बने राउंड अबाउट। मुख्तलिफ डायरेक्शन से आने वाले जहाज़ जिस पॉइंट पर एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं उसे वे पॉइंट कहा जाता है, जहां से प्लेन टर्न कर सकते हैं। यहाँ दो एयरवेज इस्तेमाल हो रहे थे। एक इंटरनेशनल एयरवेज जो कजाकिस्तान से इंडिया आ रहा था, जिस पर फ्लाइट 1907 ट्रैवल कर रही थी, और दूसरा एयरवेज जिसे G452 कहा जाता है, जो इंडिया और चाइना को गल्फ कंट्रीज से जोड़ता है, जिस पर सऊदी एयरलाइन को दिल्ली से जद्दा जाना था। ये दोनों एयरवेज इंडिया के शहर हरियाणा के ऊपर एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं, जिसे वे पॉइंट या लुंका वे पॉइंट भी कहा जाता है। जिस जहाज को भी दिल्ली पहुंचना होता है वो इस लुंका वे पॉइंट से एक छोटे एयरवे पर आता है जिसे दिल्ली स्टार कहा जाता है। 6:23 पर कजाकिस्तान एयरलाइन लुंका वे पॉइंट पहुंच चुकी थी और पायलट ने दिल्ली एटीसी से दिल्ली स्टार पर आने की परमिशन मांगी। एटीसी ने उसे दिल्ली एयरपोर्ट की तरफ डिसेंड करने की इजाज़त दे दी। उस वक्त जहाज 25,000 फीट की बुलंदी पर था। उसे 20,000 फीट तक नीचे आने को कहा गया। अब कजाकिस्तान एयरलाइन इंटरनेशनल एयरवे से उतरकर दिल्ली एयरवे पर आ गई थी। फ्लाइट ने हिदायत फॉलो की और डिसेंट करना शुरू कर दिया और उनका एल्टीट्यूड 20,000 फीट पर आ गया। सब कुछ मामूल के मुताबिक था। दूसरी तरफ 6:32 पर सऊदी एयरलाइन की फ्लाइट SV763 दिल्ली से टेक ऑफ कर गई। इसके कैप्टन 54 ईयर्स के खालिद अल शुबैली, फर्स्ट ऑफिसर नाजिर खान जिनकी उम्र 39 साल और फ्लाइट इंजीनियर अहमद अदरीस जिनकी उम्र 36 साल थी। टेक ऑफ के बाद एटीसी ने उन्हें 10,000 फीट तक क्लाइंब करने की इजाज़त दी। दोनों एयरलाइन दिल्ली स्टार पर आ चुकी थी। कजाकिस्तान एयरलाइन का एल्टीट्यूड 20,000 फीट और सऊदी एयरलाइन का 10,000 फीट पर था।
اس وقت ان دونوں فلائٹس کا کریو دلی ATC میں بیٹھے ایک ہی کنٹرولر سے بات کر رہا تھا جس کا نام تھا VK دتا۔ VK دتا کا کام ان دونوں فلائٹس کے بیچ مناسب فاصلہ رکھنا تھا تاکہ دونوں فلائٹ آسانی سے ایک دوسرے کو کراس کر سکیں۔ 6:34 پر قزاقستان ایئر لائن جو 20,000 فٹ پر تھی، دتا نے اسے 15,000 فٹ پر آنے کی اجازت دے دی، اور دوسری طرف سعودی ایئر لائن جو پہلے 10,000 فٹ پر تھی اب اسے 14,000 فٹ پر رکھا گیا تھا۔ اب دونوں جہازوں کے درمیان 1,000 فٹ کا فرق تھا۔ قزاقستان ایئر لائن پر سب کچھ ٹھیک لگ رہا تھا، لیکن اصل مسئلہ اب شروع ہونے والا تھا۔ قزاقستان ایئر لائن کے کاکپٹ میں 44 ایئرز کے کیپٹن، 37 ایئرز کے فرسٹ آفیسر، 50 ایئرز کے فلائٹ انجینئر، 51 ایئر کے نیویگیٹر اور سب سے اہم 41 ایئرز کے ریڈیو آپریٹر موجود تھے۔ کریو کے زیادہ تر افراد صرف رشین زبان سمجھتے تھے۔ انٹرنیشنل ایویشن میں تمام کمیونیکیشن انگلش میں ہوتی ہیں، اسی لیے جہاز میں ایک ریڈیو آپریٹر بھی موجود تھا۔ اس کا کام ATC کی انگلش انسٹرکشن کو رشین میں ٹرانسلیٹ کرنا، یعنی ہر اہم پیغام ایک زبان سے دوسری زبان میں جا رہا تھا، اور اسی پروسیس میں غلطی کا امکان بھی پیدا ہو گیا۔ 6:38 پر سعودی کریو نے رپورٹ کیا کہ وہ 14,000 فٹ پر پہنچ چکے ہیں۔ انہوں نے مزید کلائم کرنے کی پرمیشن مانگی، لیکن ATC نے منع کر دیا۔ وجہ یہ تھی کہ قزاقستان کا جہاز ان کے اوپر سے گزرنے والا تھا۔ سعودی کریو نے جواب دیا، سعودی 763 مینٹیننگ 140، یعنی ہم 14,000 فٹ پر ہی رہیں گے۔ 1 منٹ بعد قزاقستان فلائٹ نے رپورٹ کیا کہ وہ 15,000 فٹ پر آ چکی ہے۔ ATC نے انہیں ٹریفک انفارمیشن دی۔ کنٹرولر نے کہا کہ آپ کے بالکل سامنے سعودی ایئر لائن کا بوئنگ 747 آ رہا ہے، وہ آپ سے نیچے ہے اور چند منٹس میں آپ کے رستے کو کراس کرے گا، اگر نظر آئے تو رپورٹ کریں۔ لیکن یہاں ایک مسئلہ پیدا ہو گیا۔ ریڈیو آپریٹر کو پیغام پوری طرح سمجھ نہیں آیا۔ اس نے دوبارہ پوچھا۔ کنٹرولر نے پھر وضاحت کی کہ سامنے والا جہاز 14,000 فٹ پر ہے۔ اب ریڈیو آپریٹر نے میسج ریسیو تو کر لیا، لیکن وقت بہت کم رہ گیا تھا۔ تقریباً 1 منٹ بعد آسمان میں موجود ایک امریکن ملٹری کارگو ایئر کرافٹ کے کریو نے اچانک سے ایک زبردست دھماکہ دیکھا۔ انہوں نے فوراً دلی ATC کو کال کی۔ انہوں نے کہا، ہم نے ہوا میں ایکسپلوژن دیکھا ہے۔ کنٹرولر نے فوراً دونوں فلائٹس کو کال کرنا شروع کر دی۔ سعودی 763 سے کوئی جواب نہیں آیا، اور فلائٹ 1907 کی طرف سے بھی خاموشی تھی۔ پھر دوبارہ کال کی گئی، لیکن جواب دینے والا کوئی نہیں تھا۔ دونوں جہاز ٹکرا چکے تھے۔ کولائن اتنی شدت سے ہوا کہ قزاقستان کے جہاز کا ونگ سعودی بوئنگ 747 سے ٹکرا گیا۔ دونوں جہازوں کے ونگز تباہ ہو گئے۔ سعودی بوئنگ 747 کنٹرول کھو بیٹھا، جہاز میں آگ بھڑک اٹھی، جہاز ہوا میں ہی ٹوٹنا شروع ہو گیا اور ہریانہ کے دھانی گاؤں میں کریش کر گیا۔ دوسری طرف قزاقستان کا جہاز بھی پوری طرح ڈیمیج ہو چکا تھا اور ہریانہ کے ونوور گاؤں میں جا گرا۔ ریسکیو ٹیمیں فوراً روانہ ہوئیں، لیکن انہیں کوئی شخص بھی زندہ نہ ملا۔ سعودی فلائٹ کے تمام 312 افراد اور قزاقستان فلائٹ کے تمام 37 افراد، ٹوٹل 349 لوگ، اور کوئی بھی زندہ نہ بچ سکا۔ یہ ایویشن ہسٹری کا سب سے بدترین مڈ ایئر کولائن میں سے ایک بن گیا۔ اب سب سے بڑا سوال تھا، آخر غلطی ہوئی کہاں؟ انویسٹیگیشن نے حیرت انگیز حقائق سامنے لائے۔ قزاقستان فلائٹ نے رپورٹ کیا تھا کہ وہ 15,000 فٹ پر آ چکی ہے، لیکن اصل میں وہ 15,000 فٹ پر نہیں تھی۔ وہ تقریباً 16,348 فٹ سے ڈیسنٹ کر رہی تھی اور نیچے آتی جا رہی تھی، اور انہیں 15,000 فٹ پر آ کر رک جانا تھا، لیکن ریڈیو آپریٹر جسے میسج دیر سے سمجھ آیا، جب تک اس نے میسج کنوے کیا تب تک جہاز 14,000 فٹ کے قریب آ چکا تھا، یعنی اسی ایلٹیٹیوڈ پر جہاں سعودی بوئنگ 747 موجود تھا۔ انویسٹیگیٹر کا خیال تھا کہ یا تو ٹرانسلیشن میں غلطی ہوئی، یا کریو نے انسٹرکشن کو مکمل طور پر سمجھا نہیں، یا پھر 15,000 فٹ پر ایلٹیٹیوڈ ہولڈ کرنا بھول گئے، یا پھر ممکن تھا کہ کاکپٹ میں کمیونیکیشن ڈیلے نے قیمتی سیکنڈز ضائع کر دیے۔ انویسٹیگیشن نے ATC کی طرف بھی اشارہ کیا۔ اس وقت دلی ریڈار سسٹم جہازوں کی پوزیشن تو دکھا سکتا تھا، لیکن ان کا ایگزیکٹ ایلٹیٹیوڈ مانیٹر نہیں کر سکتا تھا۔ کنٹرولر کو پائلٹ کی رپورٹ پر ہی بھروسہ کرنا پڑتا تھا۔ اس کے علاوہ اپوزٹ ڈائریکشن میں آنے والے جہازوں کے درمیان عام طور پر 2,000 فٹ کا فاصلہ زیادہ محفوظ سمجھا جاتا ہے، لیکن یہاں صرف 1,000 فٹ کا گیپ رکھا گیا تھا، یعنی کئی فیکٹر مل کر اس ٹریجڈی کا سبب بنے۔ اس حادثے کے بعد ایویشن انڈسٹری نے بہت کچھ سیکھا۔ دنیا بھر میں ایک نیا فوکس پیدا ہوا۔ TCAS یعنی ٹریفک کولائن اوائیڈنس سسٹم کو لازمی بنانا شروع کر دیا۔
یہ سسٹم ایئر کرافٹ کو خود بتا دیتا ہے کہ سامنے خطرہ ہے اور کولائژن سے بچنے کے لیے کیا کرنا چاہیے۔ آج اگر دو جہاز خطرناک حد تک قریب آ جائیں تو ٹی کیس پائلٹ کو فوراً انسٹرکشن دیتا ہے۔ اس حادثے کے بعد انٹرنیشنل پائلٹس کے لیے انگلش سمجھنا اور بولنا لازمی قرار دے دیا گیا۔ ماڈرن ریڈار سسٹم انسٹال کیے گئے جو ایئر کرافٹ کی الٹیٹیوڈ بھی ٹریک کر سکتے تھے۔ آج جب بھی کوئی جہاز آسمان میں محفوظ طریقے سے آپ کے سر کے اوپر سے گزرتا ہے تو اس کے پیچھے ٹیکنالوجی، ٹریننگ اور ان سخت لیسنز کا کردار ہوتا ہے جو ایویشن نے اس طرح کے حادثات سے سیکھے۔ لیکن 12 نومبر 1996 کی وہ شام اور دلی کے آسمان میں ٹکرانے والے وہ دو جہاز آج بھی ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ ایویشن کی دنیا میں ایک چھوٹی غلطی بھی کتنی بڑی تباہی لا سکتی ہے۔ 349 لوگ گھر سے نکلے تھے لیکن اپنی منزل تک نہیں پہنچ سکے، اور اسی لیے دلی مڈ ایئر کولائژن کو ایویشن ہسٹری کے سب سے دردناک اور اہم حادثات میں شمار کیا جاتا ہے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔